आप सबको मेरे YouTube चैनल पर खुश आमदीद, जहाँ हम आपके लिए लाते हैं दुनिया के हैरत अंगेज़ मकामात, पुरअसरार जगहों और दिलचस्प हक़ाइक़ पर मबनी वीडियोस। पिछले व्लॉग में हमने चित्राल के कबीले के लाश को मुकम्मल तौर पर एक्सप्लोर किया था। वो वीडियोस आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के एक ऐसे अजीम और पुरअसरार सहरा की जो सिर्फ रेत के टीलों का नाम नहीं बल्कि तारीख, सकाफत, मोहब्बत और सब्र की एक ज़िंदा मिसाल और दास्तान है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं रोही के सहरा की, जिसे चोलिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। ये वसी और अरीज़ सहरा पंजाब के जनूबी हिस्से में वाक़ है और अपनी खूबसूरती, सख्त मौसम, कदीम किलों, ऊँटों की दौड़ और सदियों पुरानी रवायात की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर और मारूफ है। रोही एक ऐसा नाम जो सुनते ही जहन में रेत, तेज़ गर्म हवाएं, दूर तक फैले रेत के टीले और ऊँटों के काफिले उभर आते हैं। ये सिर्फ एक सहरा नहीं बल्कि एक एहसास है, एक खामोश दास्तान, एक ऐसी दुनिया जहाँ वक्त जैसे रुक सा गया हो। कहा जाता है यहाँ की रेत में मोहब्बत की कहानियाँ दफन हैं, यहाँ के टीलों में माजी की सदाएं गूंजती हैं और यहाँ के किले आज भी सदियों पुरानी सल्तनतों की गवाही देते हैं। चोलिस्तान का सहरा तकरीबन 26,000 किलोमीटर पर फैला हुआ है और ये पाकिस्तान के सबसे बड़े सहराओं में से शुमार होता है। ये इलाका कभी दरियाए हाकड़ा के किनारे आबाद एक सरसब्ज तहजीब का मरकज़ था, लेकिन वक्त के साथ दरिया खुश्क हो गया और ये सरसब्ज ज़मीन एक वसी सहरा में बदल गई। मगर हैरत की बात यह है कि आज भी यहाँ ज़िंदगी मौजूद है। यहाँ के लोग सख्त गर्मी, पानी की कमी और मुश्किल हालात के बावजूद अपने रस्म व रवाज, सकाफत और मेहमान नवाजी को जिंदा रखे हुए हैं। दोस्तों, रोही सिर्फ एक रेत नहीं, ये एक तारीख है, ये एक तहजीब है, ये एक मोहब्बत है और एक राज भी है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे रोही के सहरा की असल तारीख क्या है, यहाँ मौजूद पुरअसरार किले कौन से हैं, चोलिस्तान के लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं और आखिर ऐसा क्या हुआ जो हर साल हज़ारों सयाहों को यहाँ खींच लाता है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आगे आने वाली मालूमात आपको हैरान कर देंगी। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो आइए सफ़र शुरू करते हैं पाकिस्तान के दिल में छुपे हुए सुनहरी राज रोही के सहरा यानी चोलिस्तान की जानिब। दोस्तों, रोही का सहरा सिर्फ रेत के टीलों तक महदूद नहीं बल्कि एक ऐसी सरजमीन है जिसके हर ज़र्रे में सदियों पुरानी तारीख सांस लेती है। अगर हम चोलिस्तान की तारीख पर नज़र डालें तो मालूम होता है कि ये इलाका कभी एक अजीम तहजीब का मरकज़ है। कहा जाता है यहाँ से दरियाए हाकड़ा बहता था जिसके किनारे कदीम बस्तियाँ आबाद थीं। लोग खेती बाड़ी करते थे, तिजारत करते थे और एक मुकम्मल खुशहाल ज़िंदगी गुजारते थे। दरियाए हाकड़ा को बाज़ माहिरीन कदीम सरस्वती दरिया से भी जोड़ते हैं जिसका जिक्र पुरानी तहजीबों में मिलता है। जब ये दरिया खुश्क हुआ तो आहिस्ता आहिस्ता आबादियाँ ख़त्म होने लगी, ज़मीन बंजर हो गई और ये इलाका एक वसी सहरा में बदल गया। लेकिन तारीख़ कभी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुई, इसके निशान हमेशा बाकी रहते हैं। आज भी चोलिस्तान में ऐसे बेशुमार आसार मौजूद हैं जो इस अजीम माजी की गवाही देते हैं। यहाँ तकरीबन 400 से ज़ायद कदीम किलों और खंडरात के आसार मिलते हैं जो साबित करते हैं कि ये खित्ता कभी एक ताकतवर और अहम तिजारती रास्ता था। इन किलों में सबसे मशहूर नाम है द्रावड़ किला। द्रावड़ किला एक अजीम उल शान किला है जो सहरा के दरमियान अपनी शान शौकत के साथ आज भी खड़ा है। ये किला दूर से देखने पर ऐसा महसूस होता है जैसे रेत के समंदर में कोई पत्थरों का बादशाह खड़ा हो। इसकी 40 बड़ी बड़ी फसीलें, मजबूत दीवारें और बुलंद बुर्ज देखने वालों को हैरान कर देते हैं। ये किला न सिर्फ दिफाई लिहाज से अहम था बल्कि ये शाही रास्तों की निगरानी के लिए भी इस्तेमाल होता था। कहा जाता है कि इस किले की बुनियाद 9वीं सदी में रखी गई थी, जबकि बाद में नवाब ऑफ बहावलपुर ने इसे मज़ीद मजबूत और खूबसूरत बनाया। द्रावड़ किला सिर्फ एक इमारत नहीं, ये एक जिंदा तारीख है। जब सूरज गरूब होता है और उसकी रोशनी किला की दीवारों पर पड़ती है तो ऐसा लगता है जैसे माजी खुद वापस आ गया हो। इसके आसपास मौजूद खामोशी, गर्म हवा और सुनहरी रेत इंसान को एक अलग ही दुनिया में ले जाती है। यहाँ आने वाले सियाह अक्सर कहते हैं कि द्रावड़ किला सिर्फ देखा नहीं जाता बल्कि महसूस किया जाता है। दोस्तों, यही वजह है कि चोलिस्तान सिर्फ एक सहरा नहीं बल्कि एक खुला,
ہوا تاریخی میوزیم ہے۔ یہاں ہر طرف ماضی کے نشانات ہیں، ہر ٹیلا ایک کہانی سناتا ہے، ہر قلعہ ایک راز چھپائے بیٹھا ہے، اور یہی راز ہر سال ہزاروں سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ اتنی سخت گرم پانی کی شدید کمی اور مشکل حالات کے باوجود لوگ یہاں کیسے رہتے ہیں؟ صحرا میں زندگی آخر کیسی ہوتی ہے؟ یہاں کے لوگ اپنی روزمرہ زندگی کیسے گزارتے ہیں؟ اور اونٹ آخر کیوں چولستان کی پہچان مانا جاتا ہے؟ یہ سب ہم جانیں گے اگلے پارٹ میں، جہاں ہم بات کریں گے چولستان کے لوگوں، ان کی ثقافت، روایات، ان کی حیران کن زندگی کے بارے میں۔ تو ویڈیو کو جاری رکھیں کیونکہ اصل حیرت ابھی باقی ہے۔ دوستو، جب ہم چولستان یا روہی کے صحرا کی بات کرتے ہیں تو صرف ریت، قلعہ اور تاریخ ہی نہیں بلکہ یہاں کے لوگ بھی اس صحرا کی سب سے بڑی پہچان ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے صدیوں سے سخت موسم، تیز دھوپ، پانی کی کمی اور دشوار زندگی کے باوجود اپنے حوصلے کو کبھی کمزور نہیں ہونے دیا۔ چولستان کے واسیوں کی زندگی واقعی صبر، محنت اور بہادری کی ایک زندہ مثال ہے۔ یہاں گرمیوں میں درجہ حرارت اکثر 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی اوپر چلا جاتا ہے، پانی میلوں دور سے لانا پڑتا ہے اور روزمرہ کی بنیادی سہولیات بھی آسانی سے دستیاب نہیں ہوتی۔ مگر اس کے باوجود یہاں کے لوگ چہروں پر اطمینان اور دلوں میں محبت نظر آتی ہے۔ یہی چیز چولستان کو باقی دنیا سے منفرد بناتی ہے۔ چولستان کے زیادہ تر لوگ مویشی پالتے ہیں، خاص طور پر اونٹ، بکریاں، بھیڑیں اور گائیں ان کی زندگی کا اہم حصہ ہیں۔ ان کے لیے اونٹ صرف ایک جانور نہیں بلکہ زندگی کا ساتھی ہے۔ اونٹ سفر کا ذریعہ بھی ہے، روزگار کا وسیلہ بھی، اور سب سے بڑھ کر ثقافت کی علامت بھی۔ اس لیے چولستان کو اونٹوں کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں کے لوگ روایتی لباس پہنتے ہیں، جن میں مرد عموماً شلوار قمیض اور پگڑی، جبکہ خواتین نہایت خوبصورت رنگ برنگے کپڑے، کشیدہ کاری والے لباس اور روایتی زیورات پہنتی ہیں۔ ان کی ثقافت میں موسیقی، لوک گیت اور صوفیانہ کلام بھی بہت اہم مقام رکھتے ہیں۔ رات کے وقت جب صحرا میں خاموشی چھا جاتی ہے تو کہیں دور سے بانسری یا روایتی گیتوں کی آواز سنائی دیتی ہے، جو اس صحرا کے حسن کو اور بھی پر اسرار بنا دیتی ہے۔ ہر سال یہاں چولستان، جیپ ریلی اور ثقافتی میلہ بھی منعقد کیا جاتا ہے، جو نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر کے سیاحوں کی توجہ حاصل کرتا ہے۔ اس میلے میں اونٹوں کی دوڑ، روایتی رقص، لوک موسیقی، دستکاری اور صحرا کی ثقافت کو بھرپور انداز میں پیش کیا جاتا ہے۔ لوگ دور دور سے اس میلے کو دیکھنے آتے ہیں اور چولستان کی اصل روح کو محسوس کرتے ہیں۔ یہی وہ لمحے ہوتے ہیں جب صحرا صرف خاموش ریت نہیں رہتا بلکہ ایک زندہ تہذیب بن کر سامنے آتا ہے۔ روہی کا صحرا ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ اصل طاقت آسائش میں نہیں بلکہ صبر، محنت اور اپنے ماحول سے محبت میں ہوتی ہے۔ یہاں کے لوگ ہمیں سکھاتے ہیں کہ مشکل حالات میں بھی انسان کے حوصلے کو شکست نہیں دے سکتے اگر دل میں امید زندہ ہو۔ دوستو، روہی کا صحرا صرف اپنی ریت، قلعوں اور ثقافت کی وجہ سے مشہور نہیں بلکہ یہاں کی فطرت بھی اپنے اندر بے شمار راز چھپائے ہوئے ہے۔ پہلی نظر میں یہ صحرا صرف سنہری ریت کا ایک وسیع میدان لگتا ہے، لیکن حقیقت میں یہاں ایک مکمل قدرتی نظام موجود ہے۔ یہاں مختلف اقسام کے پودے، جنگلی جانور، پرندے اور نایاب حیات پائی جاتی ہے، جو سخت ترین موسم میں بھی زندہ رہتی ہے۔ یہی چیز چولستان کو ایک منفرد قدرتی دنیا بناتی ہے۔ صحرا میں اگنے والے پودے عام علاقوں کے پودوں سے بالکل مختلف ہوتے ہیں۔ یہاں جھاڑیاں، کانٹے دار درخت، کیکر، جال اور بیر اور دوسرے صحرائی پودے پائے جاتے ہیں، جو کم پانی میں بھی زندہ رہنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ پودے نہ صرف جانوروں کے لیے خوراک فراہم کرتے ہیں بلکہ ریت کو بکھرنے سے بھی بچاتے ہیں۔ اسی طرح یہاں ہرن، لومڑی، جنگلی خرگوش، سانپ، چھپکلیاں اور مختلف اقسام کے پرندے بھی پائے جاتے ہیں۔ خاص طور پر چنکارا ہرن چولستان کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے۔ ان جانوروں کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ فطرت ہر جگہ اپنے راستے خود بنا لیتی ہے، چاہے حالات کتنے ہی سخت کیوں نہ ہوں۔ چولستان میں بارش بہت کم ہوتی ہے، اسی لیے یہاں پانی بہت قیمتی سمجھا جاتا ہے۔ لوگ صدیوں سے بارش کے پانی کو محفوظ کرنے کے لیے تالاب بناتے آ رہے ہیں، جنہیں ٹوبہ کہا جاتا ہے۔ یہ ٹوبے صحرا کے لوگوں کی زندگی کا سب سے اہم سہارا ہوتے ہیں۔ جب بارش ہوتی ہے تو یہی پانی مہینوں بلکہ بعض اوقات پورا سال استعمال کیا جاتا ہے۔
پانی کی ایک ایک بوند کی قدر یہاں کے لوگ ہمیں سے کہیں زیادہ جانتے ہیں۔ شاید اسی لیے چولستان ہمیں سکھاتا ہے کہ نعمتوں کی اصل قدر تب سمجھ آتی ہے جب وہ آسانی سے دستیاب نہ ہوں۔ دوستو، صحرا کی راتیں اپنی الگ ہی دنیا رکھتی ہیں۔ دن کی شدید گرمی کے بعد رات کو ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، آسمان صاف ہوتا ہے اور ستارے اس قدر روشن دکھائی دیتے ہیں جیسے زمین کے بہت قریب آ گئے ہوں۔ خاموشی ایسی ہوتی ہے کہ انسان اپنی سانسوں کی آواز بھی محسوس کر سکتا ہے۔ یہی وہ لمحے ہوتے ہیں جب انسان فطرت کے قریب ترین محسوس کرتا ہے۔ بہت سے سیاح صرف اسی سکون کو محسوس کرنے کے لیے چولستان آتے ہیں۔ روحی کا صحرا ہمیں صرف ایک جگہ نہیں دکھاتا، بلکہ یہ ہمیں صبر، برداشت، تاریخ اور فطرت کے ساتھ جینے کا طریقہ بھی سکھاتا ہے۔ یہاں ہر ریت کا ذرہ ایک سبق دیتا ہے، ہر قلعہ ایک داستان سناتا ہے اور ہر شام ایک نئی خاموشی چھوڑ جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو ایک بار چولستان کو دیکھ لیتا ہے وہ اسے کبھی بھول نہیں پاتا۔ دوستو، چولستان کا صحرا جتنا خوبصورت دکھائی دیتا ہے اتنا ہی پر اسرار بھی ہے۔ یہاں کی ریت میں صرف ہوا کی سرسراہٹ نہیں بلکہ صدیوں پرانی کہانیوں کی باز گشت بھی سنائی دیتی ہے۔ بہت سے لوگ مانتے ہیں کہ روحی کے صحرا میں بہت سے راز دفن ہیں جنہیں آج تک مکمل طور پر سمجھا نہیں جا سکا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ صحرا صرف سیاحوں کے لیے ہی نہیں بلکہ محققین، تاریخ دانوں اور مہم جو لوگوں کے لیے بھی بے حد دلچسپی کا مرکز ہے۔ سب سے بڑا راز ہے دریائے ہاکڑا کا۔ کہا جاتا ہے کہ ہزاروں سال پہلے یہاں ایک عظیم دریا بہتا تھا جس کے کنارے بستیاں آباد تھیں، کھیت لہلہاتے تھے اور تجارت اپنے عروج پر تھی۔ بعض ماہرین اسے قدیم سرسوتی دریا سے جوڑتے ہیں جس کا ذکر پرانی ہندوستانی تہذیبوں میں بھی ملتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ یہ دریا مکمل طور پر خشک ہو گیا۔ سوال یہ ہے کہ آخر ایسا کیوں ہوا؟ کچھ لوگ اسے قدرتی تبدیلی قرار دیتے ہیں جبکہ کچھ کے مطابق زمین کی ساخت میں تبدیلی اور موسمی حالات نے اسے ختم کر دیا۔ آج بھی ماہرین اس راز کو مکمل طور پر حل نہیں کر سکے۔ چولستان کے کئی علاقوں میں زمین کے نیچے قدیم بستیوں کے آثار ملے ہیں۔ مٹی کے برتن، پرانی اینٹیں، سکے اور انسانی رہائش کے نشان اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ یہ علاقہ کبھی ایک زندہ تہذیب تھا۔ ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق یہاں سینکڑوں سال پرانی بستیاں موجود تھیں جو وقت کے ساتھ ریت میں دفن ہو گئی۔ سوچیں، جہاں آج صرف خاموش ریت نظر آتی ہے وہاں کبھی بازار لگتے ہوں گے، لوگ بستے ہوں گے اور زندگی اپنے عروج پر ہوگی۔ یہی تصور انسان کو حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ بہت سے مقامی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ صحرا کی بعض راتوں میں عجیب آوازیں بھی سنائی دیتی ہیں۔ کہیں دور سے گھنٹیوں کی آواز، اونٹ کے قافلوں کی آہٹ یا کسی پرانی بستی کی خاموشی سرگوشیاں۔ اگرچہ سائنسی طور پر اس کی وضاحت ہو سکتی ہے لیکن مقامی کہانیوں میں یہ سب صحرا کے پر اسرار راز سمجھے جاتے ہیں۔ یہی لوگ داستان چولستان کی خوبصورتی کو اور بھی گہرا بنا دیتی ہیں۔ ایک اور دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ دراوڑ قلعے کے آس پاس بھی کئی پوشیدہ راستوں اور خفیہ سرنگوں کی کہانیاں مشہور ہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ ان سرنگوں کو بادشاہوں نے جنگ کے وقت فرار ہونے یا خزانہ چھپانے کے لیے استعمال کیا تھا۔ اگرچہ ان باتوں کے مکمل ثبوت نہیں ملے مگر یہ قصے آج بھی لوگوں کی دلچسپی کا باعث بنتے ہیں۔ دوستوں، روحی کا صحرا صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک راز ہے، ایک سوال ہے اور ایک خاموش کتاب ہے جس کا ہر صفحہ حیرت سے بھرا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ چولستان کو جتنا دیکھا جائے اتنا ہی مزید جاننے کا دل چاہتا ہے۔ دوستوں، روحی کا صحرا چولستان صرف ایک صحرا نہیں بلکہ پاکستان کی تاریخ، ثقافت، محبت، صبر اور فطرت کا ایک ایسا عظیم باب ہے جسے الفاظ میں مکمل طور پر بیان کرنا آسان نہیں۔ یہ وہ سرزمین ہے جہاں ریت صرف ریت نہیں بلکہ صدیوں کی کہانیاں اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ یہاں کے سنہری ٹیلے ہمیں ماضی کی یاد دلاتے ہیں، دراوڑ قلعے ہمیں عظیم سلطنتوں کی شان دکھاتا ہے اور یہاں کے لوگ ہمیں سکھاتے ہیں کہ مشکل حالات میں بھی زندگی کو خوبصورتی کے ساتھ کیسے جیا جاتا ہے۔ ہم نے اس سفر میں جانا کہ چولستان کبھی دریائے ہاکڑا کے کنارے آباد ایک سرسبز خطہ تھا جہاں تہذیبیں پروان چڑھتی تھیں اور زندگی اپنے عروج پر تھی۔
वक्त बदला, दरिया खुश्क हुआ, ज़मीन ने अपनी शक्ल बदली और यही सरजमीन एक वसी सहरा में तब्दील हो गई। लेकिन हैरत की बात यह है कि हालात बदलने के बावजूद यहाँ की रूह कभी ख़त्म नहीं हुई। आज भी चुलिस्तान के लोग इसी ज़मीन से मोहब्बत करते हैं, इसी रेत में अपनी उम्मीदें होती हैं और इसी सहरा को अपना फ़ख्र समझते हैं। हमने देखा कि यहाँ की सकाफत कितनी रंगीन है। रवायती लिबास, लोक मौसीकी, ऊँटों की दौड़, चुलिस्तान, जीप रैली और मेहमान नवाजी की वो मिसालें जो हर आने वाले को हमेशा याद रहती हैं। यहाँ के लोग दौलत से नहीं बल्कि दिल से अमीर हैं। वो सख्त धूप में भी मुस्कुराते हैं, मुश्किल हालात में भी उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ते और यही चीज़ चुलिस्तान को सिर्फ एक मकाम नहीं बल्कि एक जज्बा बना देती है। हमने ये भी जाना कि सहरा की अपनी एक अलग फितरत है। कम पानी में जिंदा रहने वाले पौधे, नायाब जानवर, खामोश रातें, रोशन सितारे और वो सुकून जो शायद दुनिया के किसी बड़े शहर में नहीं मिल सकता। चुलिस्तान इंसान को फितरत के करीब ले जाता है, इससे खामोशी की ज़बान सिखाता है और ये एहसास दिलाता है कि असल खूबसूरती सादगी में होती है। और फिर वो पुरअसरार राज, दरियाए हाकड़ा की गुमशुदगी, ज़मीन के नीचे दफन कदीम बस्तियाँ, दरावड़ किले की खुफिया सुरंगें और वो दस्ताने जो आज भी मकामी लोगों की ज़बान पर जिंदा हैं। ये सब चीज़ें साबित करती हैं कि चुलिस्तान सिर्फ एक जोग्राफियाई इलाका नहीं बल्कि एक जिंदा तारीख है, एक ऐसा राज है जो हर आने वाले को अपनी तरफ खींच लेता है। दोस्तों, शायद ज़िंदगी भी किसी सहरा की तरह ही होती है। कभी आसान रास्ते नहीं मिलते, कभी पानी की एक बूंद के लिए भी जदोजहद करनी पड़ती है, कभी सूरज बहुत सख्त लगता है, लेकिन अगर इंसान के अंदर उम्मीद बाकी हो तो वो हर मुश्किल को अबूर कर सकता है। चुलिस्तान हमें यही सबक देता है कि असल ताकत आसाइश में नहीं बल्कि सब्र, मेहनत और हौसले में होती है। अगर आप कभी पाकिस्तान के जनूबी पंजाब की तरफ सफ़र करें तो रोही के सहरा को ज़रूर देखें। वहाँ जाकर आप सिर्फ एक जगह नहीं देखेंगे बल्कि आप एक एहसास महसूस करेंगे, एक खामोशी जो बदलती है, एक रेत जो कहानियाँ सुनाती है और एक फिज़ा जो इंसान को खुद अपने अंदर झांकने पर मजबूर कर देती है। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको रोही के सहरा यानी चुलिस्तान के बारे में ये मालूमात पसंद आई होंगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि अगली वीडियो किस पुरअसरार मकाम या किस टॉपिक पर होनी चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए क्योंकि हम आपके लिए इस तरह की दिलचस्प, मालूमाती और हैरानकुन मौज़ूआत लाते रहते हैं। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट हैरानकुन और दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना रखें ख्याल। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड गुड बाय।